बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा गया कि वो कौन सी औरतें हैं जिनको जिना करना बिल्कुल मुआफ़ है, यानी जिन पर जिना की हद नहीं लगती, चाहे वो जितना मर्जी जिना करें लेकिन अल्लाह के नज़दीक वो बेकसूर होती हैं। मोहतरम नाजरीन, इसी वीडियो में हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु का एक हैरत अंगेज और ईमान अफरोज वाक़या भी बयान किया जाएगा जो कि तारीख़ इस्लाम के हवाले से बयान हुआ है। एक दिन हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में एक फकीर हाजिर होता है और उनसे सवाल करता है कि उन्हें खाने के लिए कुछ दिया जाए, यानी वह फकीर खाने के लिए हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु से सवाल करता है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु अपने बेटे को घर भेज देते हैं और कहते हैं कि अपनी वालिदा से दरियाफ्त करो कि घर में खाने वाली कौन सी चीजें मौजूद हैं। फर्जंदे अली रजी अल्लाह ताला अन्हु घर जाता है और वालिदा से पूछता है कि वालिद साहिब पूछ रहे हैं कि घर में खाने के लिए क्या कुछ है, तो जवाब मिलता है कि घर में सिर्फ 6 दिरहम मौजूद हैं। वो वापस जाकर अपने वालिद साहिब यानी हजरत अली को बताते हैं कि घर में सिर्फ 6 दिरहम ही मौजूद हैं। इस पर हजरत अली हुक्म देते हैं कि घर में जाकर अपनी वालिदा से वो 6 दिरहम ले आओ ताकि वो फकीर को दिए जा सकें। इस पर जब आपका बेटा घर जाकर अपनी वालिदा से वो 6 दिरहम लेता है तो वालिदा उसे ये रकम देते हुए कहती हैं कि अपने वालिद साहिब को बता देना कि घर में रात के खाने के लिए कुछ भी नहीं है। अब वो उस फकीर को 6 दिरहम दे देते हैं और अपने वालिद यानी हजरत अली को बता देते हैं कि घर में रात के खाने के लिए कुछ भी नहीं है। इस पर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु वहां से निकलते हैं ताकि रात के खाने के लिए कुछ बंदोबस्त किया जा सके, यानी कुछ मेहनत मजदूरी की जा सके। घर से बाहर आप देखते हैं कि एक यहूदी अपना ऊंट बेच रहा है। आप उस यहूदी के पास तशरीफ ले जाते हैं और उससे दरियाफ्त करते हैं कि इस ऊंट की कीमत क्या है। इस पर वो यहूदी कहता है कि अगर इस ऊंट की कीमत आज ही अदा करेंगे तो ये 100 दिरहम में मिलेगा, लेकिन अगर इस ऊंट की कीमत 6 रोज के बाद अदा करोगे तो तब 140 दिरहम में दूंगा। लिहाजा पैसे मौजूद न होने के बायस हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु उस यहूदी से 140 दिरहम के बदले वो ऊंट ले लेते हैं और उसे 6 रोज बाद रकम अदा करने के लिए कहते हैं। उस शख्स से ऊंट लेकर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु बाजार की तरफ रुख करते हैं ताकि उस ऊंट को बेचकर रकम हासिल की जा सके और रात के खाने का बंदोबस्त किया जा सके। ये ऊंट बहुत ही शानदार था और उसकी खाल भी काफी चमकदार थी, इसलिए बाजार में लोग उस ऊंट को देखकर जमा हो जाते हैं और उसकी नीलामी का अमल शुरू हो जाता है और 100 दिरहम से लेकर 200 दिरहम तक उस ऊंट की बोली लगाई जाती है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु 200 दिरहम में उस ऊंट को फरोख्त कर देते हैं और वहां से घर का रास्ता ले लेते हैं। रास्ते में उसी यहूदी के घर जाते हैं और उसे 140 दिरहम पेश करते हैं। यहूदी ये देखकर हैरान रह जाता है और कहता है कि हजरत, मैंने ये शर्त रखी थी कि अगर आज ही के दिन इस ऊंट की कीमत अदा करनी है तो सिर्फ 100 दिरहम में आप उसे रख सकते थे। इस पर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मुझे इस मामले की खबर ना थी कि मैं आज ही के दिन ये रकम अदा कर पाऊंगा या नहीं, इसलिए मैं तुम्हें उस ऊंट की कीमत 140 दिरहम ही दूंगा। आप रजी अल्लाह ताला अन्हु 140 दिरहम उस यहूदी को अदा करके घर चले जाते हैं और बाकी के 60 दिरहम अपनी बीवी यानी हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा को दे देते हैं। आपकी ज़ौजा ये देखकर हैरान रह जाती हैं और फरमाती हैं कि घर में सिर्फ 6 दिरहम थे जो मैंने आपको दिए थे और आपने उस फकीर को देकर रुखसत कर दिया। अब ये 60 दिरहम कहाँ से आए हैं? तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु जवाब देते हैं कि क्या तुम्हें अल्लाह पर तवक्कल नहीं है? नाजरीन, ये ईमान अफरोज वाक़या हजरत मौला अली शेर खुदा करमुल्लाह वजहुल करीम का है और फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा उनसे सवाल कर रही हैं। इससे मालूम होता है कि हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को अल्लाह पर किस कदर तवक्कल था। उन्हें इस कदर यकीन था कि अल्लाह ने अपने बंदों को पैदा किया है तो उन्हें रिज्क भी वही देने वाला है। इसी वाक़ये से ये भी मालूम होता है कि जब इंसान अल्लाह के रास्ते में खर्च करता है तो जितनी रकम वो खर्च करता है अल्लाह उस रकम को 10 गुना करके उस इंसान को वापस लौटाता है। मोहतरम नाजरीन, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के बेशुमार वाक़यात तारीख की कुतब से मिलते हैं जिनसे हमें रहनुमाई मिलती है। इन्हीं में से एक ऐसा वाक़या भी मिलता है जो जिना के मुतालिक है और अपनी नौइयत का अजीब वाक़या है। ये वाक़या इस तरह से बयान किया गया है
کہ ایک روز حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ مدینے کی ایک گلی سے گزر رہے تھے تو آپ دیکھتے ہیں کہ چند لوگ ایک عورت کو گھسیٹ کر لے جا رہے ہیں۔ وہ عورت خوف کے مارے کانپ رہی تھی اور مرد اس کو گھسیٹ کر لے جا رہے ہیں۔ جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ منظر دیکھا تو ان لوگوں سے پوچھا کہ تم اس عورت کو کیوں گھسیٹ کر لے جا رہے ہو؟ تو ان لوگوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ اس عورت نے مکاری کی ہے، یعنی زنا کیا ہے، اور امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے حکم دیا ہے کہ اس عورت کو سنسار کر دیا جائے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے جب ان لوگوں کی یہ بات سنی تو آپ نے اس عورت کو ان لوگوں کے ہاتھ سے چھین لیا اور کہا کہ اس معاملے کو میں خود دیکھوں گا، تم لوگ یہاں سے چلے جاؤ۔ یہ سن کر وہ لوگ وہاں سے روانہ ہو گئے اور امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کو سارا ماجرا سنا دیا کہ آپ نے جس عورت کو سنسار کرنے کے لیے بھیجا تھا، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس عورت کو سنسار کرنے سے بچا لیا ہے اور ہم سے چھین لیا ہے، اور وہ عورت اب ان کے پاس ہے اور ہمیں وہاں سے ڈانٹ کر بھاگ جانے کا کہا ہے۔ یہ سن کر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ یقیناً حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو کسی بات کی خبر ہوگی جس سے ہم لوگ بے خبر ہیں، کیونکہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو اس بات کا علم تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس علم کا ایک بہت ہی بڑا خزانہ موجود ہے، لہٰذا ایسی کوئی نہ کوئی وجہ ضرور ہوگی جس کے باعث حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ایسا عمل کیا ہے۔ اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اے لوگو، جاؤ اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو بلا کر لاؤ۔ لوگ گئے اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو پیغام دیا۔ کچھ ہی دیر بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ وہاں پہنچ گئے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کہ اے علی، کیا وجہ ہے کہ تم نے لوگوں کو اس عورت کو سنسار کرنے سے روکا؟ تب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ کیا آپ نے نہیں سنا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ 3 لوگوں کے اوپر سے قلم اٹھا لیا جاتا ہے، یعنی ان کے اعمال لکھے نہیں جاتے اور وہ بے قصور ہوتے ہیں، یعنی ان کے گناہ نہیں لکھے جاتے۔ ایک وہ آدمی کہ جو سویا رہا یہاں تک کہ وہ بیدار ہو جائے، دوسرا وہ کہ جو نابالغ ہو یہاں تک کہ وہ بالغ ہو جائے، اور تیسرا وہ جو ہوش میں نہ ہو کہ دیوانہ ہو، درویش ہو۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے جب یہ سنا تو فرمایا، ہاں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ بات ارشاد فرماتے ہوئے میں نے بھی سنا ہے۔ اس پر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے مسکرا کر فرمایا کہ اے امیر المومنین، اس عورت کو بھی کبھی کبھی دیوانے پن کے دورے پڑتے ہیں اور یہ اپنے ہوش کھو بیٹھتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ آدمی جس نے اس کے ساتھ زنا کیا اس نے اس کے دیوانے پن کا فائدہ اٹھایا ہو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے جب یہ سنا تو اس عورت کو رہا کرنے کا حکم دیا۔ محترم ناظرین، اس واقعے سے ہمیں معلوم ہوا کہ ایسے کون سے لوگ ہیں جو زنا کر کے بھی بے قصور ہوتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس علم کا ایک بہت ہی بڑا خزانہ موجود تھا، اسی لیے انہیں باب العلم بھی کہا جاتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی کا ایک اور قابل ذکر واقعہ ہے۔ حضرت علی اپنی عبادات پورے وقت پر ادا کیا کرتے تھے، یہی بات کفار اور منافقین کو کسی بھی صورت بھاتی نہیں تھی۔ ایک روز منافقین نے یہ طے کیا کہ جب حضرت علی نماز ادا کرنے لگیں تو وہ انہیں عبادت سے دور رکھیں گے اور انہیں باتوں میں مشغول کر کے ان کی عبادت میں خلا پیدا کر دیں گے تاکہ ان کی عبادت تاخیر کا شکار ہو جائے۔ لہٰذا انہوں نے عصر کے وقت جب دیکھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نماز کے لیے تشریف لے کر جا رہے ہیں تو انہوں نے آپ رضی اللہ تعالی عنہ کو روکا اور کہا کہ اے علی، ہمیں ایک سوال کا جواب دیجئے کہ وہ کون کون سے جانور ہیں جو بچے دیتے ہیں اور کون کون سے جانور ہیں جو انڈے دیتے ہیں۔ ان کا خیال تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ہمیں جانوروں کے نام گنوانا شروع کر دیں گے تو اس عمل میں کئی گھنٹے لگ جائیں گے اور یوں آپ کی نماز قضا ہو جائے گی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے منافقین کا یہ سوال سن کر اپنا دایاں پاؤں مسجد کے اندر رکھا اور مسکراتے ہوئے فرمایا کہ وہ تمام جانور جن کے کان باہر ہوتے ہیں وہ بچے جنتے ہیں، جبکہ وہ تمام جانور جن کے کان اندر کی جانب ہوتے ہیں وہ انڈے دیتے ہیں۔ یہ کہہ کر آپ نے اپنا بایاں پاؤں بھی مسجد کے اندر رکھا اور نماز کے لیے تشریف لے گئے۔ یہ سن کر منافقین کے چہروں پر مایوسی چھا گئی
اور وہ حیران پریشان کھڑے ہو کر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو نماز ادا کرتے دیکھتے رہے۔ ناظرین، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی سے ایسے بے شمار واقعات ملتے ہیں جو ہمارے لیے نہایت ہی سبق آموز ہیں اور مشعل راہ ہیں۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہمیں نیکی کی باتوں کو سننے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ مہربانی اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔